يا رب العالمين بالخصوص والإكرام فلسطين کے مسلمانوں کی مدد فرما يا الہ العالمين فلسطين کے مسلمان کلو مسلمانوں کی مدد فرما يا الہ العالمين امت مسلمان کو بیدار ہونے کی توفیق و حمد عطا فرما يا الہ العالمين ہمارے حکمرانوں کو يا رب العالمين جذبہ جہاد پیدا فرما غیرت ایمانی پیدا فرما يا الہ العالمين فاروق عاظم کا وہ ایمانی جذبہ پیدا فرما ستار ستار صلاح الدین ایوبی کی وہ جرأت عطا فرما خالد بن ولید کی وہ جرأت و بہادری عطا فرما يا رب العالمين تمام امت مسلمان کو بیدار فرما يا رب العالمين ہماری جوانیاں اسلام کے کام آ جائیں يا رب العالمين ہمارا مال اسلام کے کام آ جائے يا رب العالمين ہماری دولت اسلام کے کام آ جائے يا رب العالمين مسلمانوں کے اندر جذبہ جہاد پیدا فرما ظلم اور ستم کو دیکھ کر بھی سویوں میں اللہ ان کو جاگنے کی توفیق عطا فرما يا رب العالمين مسلمانوں کی مدد فرما کفر اور اہل کفر کو نیست و نابود فرما اسلام اور اہل اسلام کا بول بالا فرما يا رب العالمين فلسطین کے مسلمانوں کی مدد فرما بیت المقدس کو یہودیوں سے آزاد فرما اسرائیل کو نیست و نابود فرما اور مسلمانوں کو غلبہ عطا فرما ان مجاہدین کی خیر فرما الہی ان بچوں بڑوں کی شہادت کو قبول فرما يا رب العالم جو مائیں بہنیں بیت المقدس کی حفاظت کے لیے کھڑی ہیں اللہ ان کی مدد فرما يا رب العالم خلق کائنات ہم سب کو مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہونے کی توفیق عطا فرما ان کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما اے خاصان رسل وقت دعا ہے امت پہ تیری آن عجب وقت پڑا ہے اور اے طیبہ کے مکی ایک بار پھر آ فلسطین میں راستہ دیکھتی ہے مسجد اقصا تیرا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على حبيبه سيدنا ومولانا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين